بابا کریم صلی اللہ علیہ وسلم وعلى قبل آمین علی آو یہ جھنڈا اپنے ہاتھ میں لو اور جا کر خیبر فتح کرو بے شک بے شک وہ جھنڈا جس میں جھنڈا تھا لکڑی کا جب مولا علی خیبر کے دروازے پر جاتے ہیں اپنے پتھر کے سینے میں گاڑ دیتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ دروازے پر کھڑا دروہ کہہ رہا ہے آج تو خیبر گیا ہائے ہائے شجاعت دیکھیں لوہے کی چیز بھی اگر ہمیں مضبوط طاقتور انسان اگر پتھر کے سینے میں گاڑنا چاہے نہیں کر سکتا بے شک لکڑی مولا علی پتھر کے سینے میں گاڑ دیتے ہیں دروغہ کہتا آج تو خیبر گیا چلو اپنا بوریاں اس سے باندھ کر جو پتھر کے سینے میں لکڑی کے جھنڈے کو گاڑ دے وہ خیبر کو کیوں نہ اٹھا دے جب ذکر علی ہے کہ خیبر سنتا ہے تو کبھی دیوانگی ہے کبھی در کام جاتا ہے کبھی دیوانگی ہے کبھی در کام جاتا ہے کبھی دیوانگی ہے کبھی در کام جاتا ہے شیر دیکھیں منظر فضائے دفرم